الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سبق کے اندر ہم آج استنجا کے متعلق مسائل سنیں گے اور کوشش کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان مسائل کو سن کر یاد رکھنے اور دیگر مسلمانوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ استنجے کے متعلق مسائل، جب پاخانہ پیشاب کو جائے تو مستحب ہے کہ پاخانہ سے باہر یہ پڑھ لے۔ استنجا خانہ کے لیے جب بندہ جائے تو باہر استنجا خانہ سے پہلے ہی، داخل ہونے سے پہلے ہی یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث۔ پھر بایا قدم پہلے داخل کرے اور نکلتے وقت پہلے دایاں پاؤں باہر نکالے اور نکل کر غفرانک الحمدللہ الذی اذهب عنی ما یؤذینی وامسک علی ما ینفعنی کہے۔ مسئلہ نمبر دو، پاخانہ یا پیشاب کرتے وقت یا طہارت کرنے میں نہ قبلہ کی طرف منہ ہو نہ پیٹھ، یہ حکم عام ہے چاہے بندہ مکان کے اندر ہو یا کسی میدان میں، اور اگر بھول کر قبلہ کی طرف منہ یا پشت کر کے بیٹھ گیا تو یاد آتے ہی فوراً رخ بدل دے۔ اس میں امید ہے کہ فوراً اس کے لیے مغفرت فرما دی جائے۔ مسئلہ نمبر تین، بچے کو پاخانہ پیشاب پھرانے والے کو مکروہ ہے، یعنی پیشاب کروانے والے کو مکروہ ہے کہ اس بچے کا منہ قبلہ کو ہو، یہ پھرانے والا گناہگار ہوگا۔ نمبر چار، پاخانہ پیشاب کرتے وقت سورج اور چاند کی طرف نہ منہ ہو نہ پیٹھ، یوں ہی ہوا کے رخ، جدھر ہوا کا رخ ہے پیشاب کرنا بھی ممنوع ہے۔ نمبر پانچ، کنویں یا حوض یا چشمہ کے کنارے یا پانی میں اگرچہ بہتا ہو، یا گھاٹ پر یا پھلدار درخت کے نیچے یا اس کھیت میں جس میں زراعت موجود ہو، یا سایہ میں جہاں لوگ اٹھتے بیٹھتے ہوں، یا مسجد اور عیدگاہ کے پہلو میں، یا قبرستان یا رستہ میں، یا جس جگہ مویشی بندے ہوں، ان سب جگہوں میں پیشاب پاخانہ مکروہ ہے۔ یوں ہی جس جگہ وضو یا غسل کیا جاتا ہو وہاں پیشاب کرنا مکروہ ہے۔ نمبر چھ، خود نیچی جگہ بیٹھنا اور پیشاب کی دھار اونچی جگہ گرے یہ ممنوع ہے۔ نمبر سات، ایسی سخت زمین پر جس سے پیشاب کی چھینٹیں اڑ کر آئیں پیشاب کرنا ممنوع ہے۔ ایسی جگہ کو کرید کر نرم کر لے یا گڑا کھود کر پیشاب کرے۔ نمبر آٹھ، کھڑے ہو کر یا لیٹ کر یا ننگے ہو کر پیشاب کرنا مکروہ ہے۔ نیز ننگے سر پاخانہ پیشاب کو جانا یا اپنے ہمراہ ایسی چیز لے جانا جس پر کوئی دعا یا اللہ و رسول یا کسی بزرگ کا نام لکھا ہو ممنوع ہے، یوں ہی کلام کرنا مکروہ ہے۔ اسی مسئلے کے اندر فرمایا ننگی ہو کر پیشاب کرنا مکروہ ہے۔ ننگی ہونے سے مراد یہ ہے کہ بالکل کپڑے سارے اتار کر پیشاب کرنا، یہ مکروہ ہے۔ نمبر نو، جب تک بیٹھنے کے قریب نہ ہو کپڑا بدن سے نہ ہٹائے اور نہ حاجت سے زیادہ بدن کھولے، پھر دونوں پاؤں کشادہ کر کے بائیں پاؤں پر زور دے کر بیٹھے اور کسی مسئلہ دینی میں غور نہ کرے،
کہ یہ باعث محرومی ہے، اور چھینک یا سلام یا اذان کا جواب زبان سے نہ دے، اور اگر چھینکے تو زبان سے الحمدللہ نہ کہے، دل میں کہہ لے، اور بغیر ضرورت اپنی شرمگاہ کی طرف نظر نہ کرے، اور نہ اس نجاست کو دیکھے جو اس کے بدن سے نکلی ہے، اور دیر تک نہ بیٹھے کہ اس سے بواسیر کا اندیشہ ہے، اور پیشاب میں نہ تھوکے، نہ ناک صاف کرے، نہ بلا ضرورت کھنگارے، نہ بار بار ادھر ادھر دیکھے، نہ بیکار بدن چھوئے، نہ آسمان کی طرف نگاہ کرے، بلکہ شرم کے ساتھ سر جھکائے رہے۔ جب فارغ ہو جائے تو مرد بایاں ہاتھ سے اپنے آلے کو جڑ کی طرف سے سر کی طرف سونتے کہ جو قطرے رکے ہوئے ہیں نکل جائیں، پھر ڈیلوں سے صاف کر کے کھڑا ہو جائے، اور سیدھے کھڑے ہونے سے پہلے بدن چھپا لے، جب قطروں کا آنا موقوف ہو جائے، رک جائے، تو کسی دوسری جگہ طہارت کے لیے بیٹھے، اور پہلے تین تین بار دونوں ہاتھ دھو لے، اور طہارت خانہ میں یہ دعا پڑھ لے، استنجا خانہ میں نہیں، طہارت خانہ میں آ کر کیا دعا پڑھے، بسم اللہ العظیم و بحمدہ والحمد للہ علی دین الاسلام، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین الذین لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ پھر دائیں ہاتھ سے پانی بہائے اور بائیں ہاتھ سے دھوئے، اور پانی کا لوٹا اونچا رکھے کہ چھینٹے نہ پڑیں، اور پہلے پیشاب کا مقام دھوئے، پھر پخانے کا مقام، اور طہارت کے وقت پاخانہ کا مقام سانس کا زور نیچے کو دے، سانس کا زور نیچے کو دے کر ڈیلا رکھیں، ڈیلا یعنی جب زور دیں گے سانس کا تو پخانے کا مقام جو ہے اس کو ذرا ڈیلا رکھیں، اور خوب اچھی طرح دھوئیں کہ دھونے کے بعد ہاتھ میں بو باقی نہ رہ جائے، پھر کسی پاک کپڑے سے پونچھ لیں، اور اگر کپڑا پاس نہ ہو تو بار بار ہاتھ سے پونچھیں کہ برائے نام تری رہ جائے، اور اگر وسوسے کا غلبہ ہو تو رومالی پر پانی چھڑک لیں، جو شرمگاہ کا مقام ہے، شرمگاہ کی جگہ جو کپڑے والی ہے، رومالی ہے، اس پر پانی چھڑک لیں، پھر اس جگہ سے باہر آ کر یہ دعا پڑھیں، الحمدللہ الذی جعل الماء طہورا والاسلام نورا وقائدا ودلیلا الی اللہ وَإِلَى جَنَّاتِ النَّعِيمِ، اللَّهُمَّ حَسِّنْ فَرْجِي وَطَهِّرْ قَلْبِي وَمَحِّصْ ذُنُوبِي۔ نمبر 10، آگے یا پیچھے سے جب نجاست نکلے تو ڈیلوں سے استنجا کرنا سنت ہے، اور اگر صرف پانی سے ہی طہارت کر لی تو بھی جائز ہے، مگر مستحب یہ ہے کہ ڈیلے لینے کے بعد پانی سے طہارت کریں۔ نمبر 11، آگے اور پیچھے سے پیشاب پخانہ کے سوا کوئی اور نجاست، مثلا خون، پیپ وغیرہ نکلے، یا اس جگہ خارج سے نجاست لگ جائے، تو بھی ڈیلے سے صاف کر لینے سے طہارت ہو جائے گی۔ وہ جو جگہ ہے خارج نجاست، جہاں سے پخانہ یا پیشاب نکلتا ہے، اس جگہ کو، یہ چیزیں اگر نکلی ہیں تو ڈیلے سے صاف کر لینے سے پھر بھی طہارت ہو جائے گی، جبکہ اس موضع سے باہر نہ ہو، وہ جو پخانے کا مقام ہے اس سے باہر سیڈوں پر نجاست نہ لگی ہو، تب ڈیلے سے صاف کرنے سے وہ طہارت چلی جائے گی۔ اگر مواضع سے ادھر ادھر جیسے لگ گئی ہے، اس جگہ سے، اس سوراخ سے آگے پیچھے کا نجاست لگ گئی ہے، تو اس کو دھو ڈالنا ہی بہتر ہے۔ ڈیلوں کی کوئی تعداد معین سنت نہیں، بلکہ جتنے ڈیلوں سے صفائی ہو جائے وہی سنت ہے، تو اگر ایک سے صفائی ہو گئی تو سنت ادا ہو گئی، اور اگر تین ڈیلے لیے اور صفائی نہ ہوئی تو سنت ادا نہ ہوئی۔ البتہ مستحب یہ ہے کہ تاک ہوں اور کم سے کم تین ہوں،
تو اگر ایک یا دو سے صفائی ہو گئی تو تین کی گنتی پوری کرے، اور اگر چار سے صفائی ہو تو ایک اور لے کر تاک عدد پورا کر لے۔ نمبر 13، ڈیلوں سے طہارت اس وقت ہوگی کہ نجاست سے مخرج کے آس پاس کی جگہ ایک درہم سے زیادہ آلودہ نہ ہو۔ یہ مسئلہ میں نے پہلے 11 نمبر کے اندر واضح کر دیا کہ نجاست سے مخرج کے آس پاس، جو نجاست نکلنے کا جو مقام ہے اس کے آس پاس والی جو جگہ ہے وہ ایک درہم سے زیادہ آلودہ نہ ہو، اور اگر وہ درہم سے زیادہ سن جائے، آلودہ ہو جائے تو دھونا فرض ہے، مگر ڈیلے لینا اب بھی سنت رہے گا۔ ڈیلوں سے پہلے صاف کر لینا سنت ادا ہوگی، اس کے بعد دھو لینا ضروری ہے۔ نمبر 14، کنکر، پتھر، پھٹا ہوا کپڑا، یہ سب ڈیلے کے حکم میں ہیں، ان سے بھی صاف کر لینا بلا کراہیت جائز ہے۔ دیوار سے بھی استنجا سکھا سکتے ہیں، مگر شرط یہ ہے کہ وہ دوسرے کی دیوار نہ ہو، اگر دوسرے کی ملک ہو یا وقف ہو تو اس سے استنجا کرنا مکروہ ہے، اور اگر کر لیا تو طہارت ہو جائے گی۔ جو مکان اس کے پاس کرائے پر ہے اس کی دیوار سے استنجا سکھا سکتا ہے۔ نمبر 15، پرائی دیوار سے استنجا کے ڈیلے لینا جائز نہیں، اگرچہ وہ مکان اس کے کرائے میں ہو۔ نمبر 16، ہڈی اور کھانے اور گوبر اور پکی اینٹ اور ٹھیکری اور شیشہ اور کوئلہ اور جانور کے چارے سے اور ایسی چیز سے جس کی کچھ قیمت ہو، اگرچہ ایک آدھ پیسہ ہی صحیح، ان چیزوں سے استنجا کرنا مکروہ ہے۔ نمبر 17، کاغذ سے استنجا منع ہے، اگرچہ اس پر کچھ لکھا نہ ہو یا ابو جہل ایسے کافر کا نام لکھا ہو تب بھی منع ہے۔ نمبر 18، دائیں ہاتھ سے استنجا کرنا مکروہ ہے، اگر کسی کا بایاں ہاتھ بیکار ہو گیا تو اسے دائیں ہاتھ سے استنجا کرنا جائز ہے۔ نمبر 19، عضو تناسل کو دائیں ہاتھ سے چھونا یا دائیں ہاتھ میں ڈیلا لے کر اس پر گزارنا یہ مکروہ ہے۔ جس ڈیلے سے ایک بار استنجا کر لیا اسے دوبارہ کام میں لانا مکروہ ہے، مگر دوسری کروٹ اس کی صاف ہو تو اس سے کر سکتے ہیں۔ نمبر 21، پاخانہ کے بعد مرد کے لیے ڈیلوں کے استعمال کا مستحب طریقہ یہ ہے کہ گرمی کے موسم میں پہلا ڈیلا آگے سے پیچھے کو لے جائے، اور دوسرا ڈیلا پیچھے سے آگے کی طرف، اور تیسرا آگے سے پیچھے کو، اور سردیوں میں پہلا پیچھے سے آگے اور دوسرا آگے سے پیچھے اور تیسرا پیچھے سے آگے کو لے جائے۔ یہ مستحب طریقہ مردوں کے لیے بیان کیا گیا ہے۔ نمبر 22، عورت ہر زمانہ میں اسی طرح ڈیلے لے جیسے مرد گرمیوں میں ڈیلا استعمال کرتا ہے، یعنی پہلا ڈیلا مرد آگے سے پیچھے کی طرف لے کر جا رہا ہے، تو یہی طریقہ عورت ہر موسم میں استعمال کرے گی۔ نمبر 23، پاک ڈیلے دائیں جانب رکھنا اور بعد کام لانے کے بائیں طرف ڈال دینا، اس طرح کہ جس رخ میں نجاست لگی ہو نیچے ہو، مستحب ہے۔ نمبر 24، پیشاب کے بعد جس کو یہ احتمال ہے کہ کوئی قطرہ باقی رہ گیا یا پھر آئے گا، اس پر استبرا یعنی پیشاب کرنے کے بعد ایسا کام کرنا کہ اگر ایک قطرہ رکا ہوا ہو تو وہ بھی گر جائے، استبرا کرنا واجب ہے۔ استبرا ٹہلنے سے ہوتا ہے یا زمین پر زور سے پاؤں مارنے، یا دائیں پاؤں کو بائیں اور بائیں کو دائیں پر رکھ کر زور کرنے، یا بلندی سے نیچے اترنے، یا نیچے سے بلندی پر چڑھنے، یا کھنکارنے، یا بائیں کروٹ پر لیٹنے سے ہوتا ہے، اور استبرا اس وقت تک کرے کہ جب تک دل مطمئن نہ ہو۔ ٹہلنے کی مقدار بعض علماء نے 40 قدم رکھی، مگر صحیح یہ ہے کہ جتنے میں اطمینان ہو جائے، اور استبرا کا حکم مردوں کے لیے ہے، عورت
فارغ ہونے کے بعد تھوڑی دیر وقفہ کر کے طہارت کر لے. نمبر 25, پاخانہ کے بعد پانی سے استنجے کا مستحب طریقہ یہ ہے کہ کشادہ ہو کر بیٹھے اور آہستہ آہستہ پانی ڈالے اور انگلیوں کے پیٹ سے دھوئے, انگلیوں کا سرا نہ لگے, اور پہلے بیچ کی انگلی اونچی رکھے, پھر جو اس سے متصل ہے اس کے بعد چنگلیاں اونچی رکھے اور خوب مبالغہ کے ساتھ دھوئے. تین انگلیوں سے زیادہ سے طہارت نہ کرے اور آہستہ آہستہ ملے یہاں تک کہ چکنائی جاتی رہے. نمبر 26, ہتھیلی سے دھونے سے بھی طہارت ہو جائے گی. مسئلہ نمبر 27, عورت ہتھیلی سے دھوئے اور مرد کی بنسبت زیادہ پھیل کر بیٹھے. جی, صفحہ نمبر 413, طہارت کے بعد ہاتھ پاک ہو گئے مگر پھر دھو لینا بلکہ مٹی لگا کر دھونا مستحب ہے. نمبر 29, جاڑوں میں یعنی سردیوں میں, جاڑوں میں بنسبت گرمیوں کے دھونے میں زیادہ مبالغہ کرے, اور اگر جاڑوں میں گرم پانی سے طہارت کرے تو اسی قدر مبالغہ کرے جتنا گرمیوں میں, مگر گرم پانی سے طہارت کرنے میں اتنا ثواب نہیں جتنا سرد پانی سے, اور مرض کا بھی احتمال ہے. نمبر 30, روزے کے دنوں میں نہ زیادہ پھیل کر بیٹھے نہ مبالغہ کرے. نمبر 31, مرد لنجا ہو تو اس کی بیوی استنجا کرا دے, اور عورت ایسی ہو تو اس کا شوہر, اور بیوی نہ ہو یا عورت کا شوہر نہ ہو تو کسی اور رشتہ دار, بیٹا بیٹی بھائی بہن سے استنجا نہیں کرا سکتے بلکہ معاف ہے. نمبر 32, زمزم شریف سے استنجا پاک کرنا مکروہ ہے اور ڈیلا نہ لیا ہو تو ناجائز. نمبر 33, وضو کے بقیہ پانی سے طہارت کرنا خلاف اولا ہے, بہتر نہیں ہے. نمبر 34, طہارت کے بچے ہوئے پانی سے وضو کر سکتے ہیں, بعض لوگ جو اس کو پھینک دیتے ہیں, یہ نہ چاہیے, اسراف میں داخل ہے.